مسواک کے 10 حیران کن فائدے، عقل بڑھتی ہے، کھانا ہضم ہوتا ہے، پیٹھ مضبوط ہوتی ہے، درد سر دور ہوتا ہے، نظر تیز ہوتی ہے، بڑھاپا دیر سے آتا ہے، معدہ درست رہتا ہے، ذہن تیز ہوتا ہے، سر کی رگوں کو سکون ملتا ہے اور بلغم ختم ہوتا ہے۔